عن النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد المبارك وسلم بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. میں غلام پنج تن پاک ہوں میں غلام پنج تن پاک ہوں میں درِ بطول کی خاک ہوں میں غلام پنج تن پاک ہوں میں درِ بطول کی خاک ہوں میں حسن حسین کا ہوں گدا میں حسن حسین کا ہوں گدا میں سگے حیدر کردار ہوں میں حسن حسین کا ہوں گدا میں سگے حیدر کردار ہوں رضوان صاحب ٹینشن لے گا جرانا زندہ بدتی ہوئے چوکھا سونا بھی ہوگی چوکھا پیارا بھی ہوگی وہ آ جاوے کہ جس بلائے ہوں رہے ہوں تو اندر بڑھ کے کوئی نہیں دیتا ہوں کیڑے چامبل ہوں گے کیڑیاں خوشیاں ہوں گیاں نے کچھ اسی طرح دی کیفیت میں دو چار آیتاں پیش کرنی ہیں شاید اپنے دلے دی ورتن سوان لگا ہے کہ جدو مایا گار آوے میرا محبوب گار آوے تو کی حال ہوں گا محمد والا آل سیدنا محمد مبارک وسلم علی کل ضرورت میں کرتا ہوں Amen.
Oh,
ਜੋੜੀ ਕਰਕੇ ਖਲੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਬੁਲਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕੀ ਮੰਗਦਾ ਹੁਣ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੰਜਮ جاؤں میں تم پر